لاہور کا حالات دیکھو، یہاں سے ملتان کا حالات دیکھ لو، کیسا ان کا روڈ ہے، میٹرو بس ہے لاہور میں، یا ہم کراچی والوں کے تو کچھ بھی نہیں ہے، یہ ہونی چاہیے، ہمارے لیے بھی ہونی چاہیے، ہم بھی اس ملک کا حصہ ہے۔ ابھی تین تین گاڑیاں بدلی کرنا پڑتی ہے، 80-90 روپے کرایہ لگ جاتا ہے، تو اس میں ڈائریکٹ سیٹ پہ جا کے بیٹھیں گے، وہاں اتریں گے تو 50 روپے میں اور کیا چاہیے۔ آپ دیکھو گے انشاءاللہ یہ جب کھلے گا تو اس میں بہت سہولت ہوگی لوگوں کو، اور یہ کہ بہت انشاءاللہ اس کو فائدہ ہوگا عوام کو۔